وزیراعظم عمران خان سے وزیر برائے نیشنل فوڈ سیکیورٹی مخدوم خسرو بختیار کی ملاقات ہوئی۔ وزیراعظم عمران خان سے معروف گلوکار عطاءاللہ خان اساخیلوی بھی ملے۔ وزیراعظم عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے معروف گلوکار عطاءاللہ خان اساخیلوی کی۔ وزیراعظم عمران خان سے وزیر برائے نیشنل فوڈ سیکیورٹی مخدوم خسرو بختیار کی بھی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقاتوں کا احوال آپ کو بتا رہے ہیں۔ وزیراعظم سے عمران خان سے معروف گلوکار عطاءاللہ خان عیسیٰ خیلوی بھی ملے ہیں۔